अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं रज़वान रफ़ीक बाजवा रोशन साहिब वेलफेयर न्यूज़ नेटवर्क की जानिब से आपकी खिदमत में एक बार फिर हाज़िर हूँ। आज हमारे मौज़ूआत तो कई ऐसे थे जो कि अवामी नौइयत के, जिन्हें आप कह सकते हैं, जिनमें अवाम के मसाइल के हवाले से बात की गई थी, लेकिन कुछ ऐसी खबरें भी सामने आईं जिससे को दिल के अंदर एक दर्द उठा और सोचा कि आज हर उस बंदे के दिल की आवाज़ जो है वो आप तक पहुंचाई जाए जो एक आम आदमी सोचता है। आज आम आदमी की क्या ख्वाहिशात हैं वो मैं आपके सामने रखता हूँ। आम आदमी ये आज सोचने पे मजबूर है और उसका दिल करता है कि उसको भी प्रोटोकॉल दिया जाए, उसके आगे पीछे भी हूटर मारती हुई गाड़ियाँ हों। इसकी वजह क्या है कि वो बम प्रूफ गाड़ी का ख्वाहिशमंद क्यों है, वो बड़ी बड़ी गाड़ियों का ख्वाहिशमंद क्यों है, जिससे ना गोली गुजर सकती है ना बम उस पर असर कर सकता है, जिसकी गाड़ी में जैमर लगे हों और कोई उसके नज़दीक भी ना फटक सके, और अगर कोई करीब आए तो उसके गार्ड उसे उड़ा के रख दें। ये तो एक बड़े लोगों की सोच है जो वो सड़कों पे दंदनाते फिरते हैं, हमारे हुक्मरान जिनको कहा जाता है। लेकिन आम आदमी भी अब सोचना शुरू हो गया कि उसे भी ये सहूलतें दी जाए। उसकी वजह क्या है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। आप बैंक में बिजली का बिल जमा करवाने जाते हैं, आपको लाइनों में खड़ा होना पड़ता है। आप 2-2 घंटे लाइनों में खड़े रहते हैं। कोई बैंक है तो वो कहता है जी हमारे पास ये सहूलत नहीं। जब आप सुबह सवेरे उठ के जाते हैं तो बैंक वाला कह देता है कि आज हमारी मशीनरी काम नहीं कर रही, आप किसी और बैंक जाएं। आपके सफ़ेद बालों का भी ख्याल नहीं किया जाता। आप कहें मैं सीनियर सिटीज़न हूँ तो वो कहते हैं हमारे पास अमला काम है, आप उसी लाइन में लगें जहाँ पे दूसरे लोग लगे हों, चाहे वहाँ पे आपका दम मुसाफिर हो जाए। तो इसलिए आम आदमी को, हर उस बंदे को जो आम है, उसे प्रोटोकॉल चाहिए। वो जब बैंक में 10-20 गाड़ियों के साथ पहुंचेगा तो बैंक मैनेजर भी उसे उठ के खड़ा होकर सलाम करेगा, सलूट करेगा और उसका बिल खुद लेके वो कैश के काउंटर पे जाएगा और उसका बिल जमा करवा देगा। लोग जब अपने आसपास इस तरह की चीज़ें देखते हैं तो फिर उनके अंदर एक नफ़रत और दिल में दर्द उठता है कि ये सब कुछ हमें क्यों नहीं मिल सकता। इसके लिए कोई ज़रूरी नहीं कि आपकी एजुकेशन ज़्यादा हो, आप बहुत पढ़े लिखे हो। यहाँ पे वो लोग प्रोटोकॉल ले रहे हैं जो एक भी जमात नहीं पढ़े हुए, और वो सड़कों पे लोगों को रोनते हुए गुजर जाते हैं। ज़रूरी नहीं किसी को जिस्मानी तौर पे रौंदा जाए, उसके एहसासात को भी रौंदा जाता है, उसके जज्बात को भी रौंदा जाता है। मेरा दिल करता है कि मैं दूध वाली दुकान पे जाऊं, बल्कि मैं क्यों जाऊं, मेरा प्रोटोकॉल जाए और वहाँ से असली दूध लेके आए। मैं आम बंदे की इससे दूध वाली मिल्क शॉप पे जाता हूँ, मुझे पानी मिला, केमिकल मिला, दूध मेरे हाथ में थमा दिया जाता है। जब भी दूध के रेट बढ़ते हैं तो साथ ही पानी की मकदार, केमिकल की मकदार भी बढ़ा दी जाती है। मेरा दिल करता है कि मुझे असल और खालिस दूध जो है वो मुहैया मिले। जो लाखों करोड़ों रुपए लेके महकमे बनाए हुए हैं, इनको बंद कर देना चाहिए। ये अगर अवाम को खालिस दूध फराम नहीं कर सकते तो ये अपने दफ्तरों के ठंडे कमरों में बैठकर क्या कर रहे हैं। तो इसलिए मैं एक आम आदमी, मुझे खालिस दूध चाहिए। मेरा दिल करता है, एक आम आदमी का दिल करता है कि वो अपने किसी काम के लिए किसी ऑफिस में जाता है, किसी, आप एक मिसाल के तौर पे एक किसी पटवारी के पास जाता है, तो वहाँ जाके उसे पता चलता है कि उसके नाम पे जो जगह थी उसका तो वजूद ही नहीं। पटवारी
اسے مختلف طریقے بتاتا ہے. پہلے اسے انکار کرتا ہے، پھر کچھ جیب تھوڑی سی گرم ہوتی ہے تو پھر اس کے راستے بتائے جاتے ہیں، پھر مزید جیب گرم ہوتی ہے تو اسے سب کچھ اس کا ٹھیک ہو جاتا ہے. میرا دل کرتا ہے کہ میرے ساتھ پروٹوکول ہو، 10-20 گاڑیاں آگے ہوں، 10-20 گاڑیاں پیچھے ہوں، ایمبولینس ہو. یہ میری بہت خواہش ہے. میں یہ آپ کو صحیح بتا رہا ہوں کہ ایک عام آدمی کی اب یہ بہت خواہش ہے کہ یہ گاڑیاں، یہ ایمبولینسز اس کی حفاظت کے لیے گن مین اس کے ساتھ ہو. وہ پٹواری کے پاس جائے تو پٹواری کے پاس پہنچنے سے پہلے کمشنر آپ کے پاس پہنچ جائے کہ جی حضور بتائیے آپ کا کیا کام ہے. آپ گھر جائے، آپ کا کام آپ کے گھر پہنچ جائے گا. میرا دل کرتا ہے کہ میں اپنے بجلی کے بلوں کی اقساط کروانے کے لیے، کیونکہ میں اس قابل نہیں کہ میں آج کے دور میں مکمل پورا بجلی کا بل ادا کر سکوں. میرا دل کرتا ہے میرے ساتھ پروٹوکول جائے، میرے آگے پیچھے گاڑیاں گھومیں، کسی اشارے کی پرواہ نہ کی جائے، کسی سگنل کو نہ دیکھا جائے. جو وہاں پہ پولیس اہلکار ہیں وہ کھڑے ہوں، وہ لوگوں کو گھنٹوں سڑکوں پہ کھڑا رکھے اور مجھے وہاں سے گزارے. اور جب میں کسی وابڈا کے آفس میں پہنچوں تو میرے پہنچنے سے پہلے وہاں پہ چیئرمین وابڈا کا فون آ جائے کہ یہ جو صاحب آ رہے ہیں ان کا بل پکڑیں اور خود جمع کروائیں. یہ آپ کی ذمہ داری ہے. آپ نے یونٹ زیادہ ڈالے ہیں، یہ آپ کی ذمہ داری ہے. اور قانونی طور پر ہونا بھی یہ چاہیے کہ جو اہلکار تعینات ہیں آپ کے محلے میں، جو زیادہ یونٹ ڈال رہے ہیں، وہ یونٹ واپس نہ کریں. اس صارف کا بل ادا کرنا آپ کی ذمہ داری ہے. آپ نے یونٹ زیادہ ڈالے ہیں، آپ کی ذمہ داری ہے آپ یونٹ زیادہ ڈالیں. میرا دل کرتا ہے کہ میں ایک عام آدمی کی حیثیت سے جب گھر سے باہر نکلوں تو میرے گھر کے باہر گاڑیاں ہی گاڑیاں کھڑی ہوں، چاہے پورا محلہ بند ہو جائے، کسی کو گھر سے نکلنے کی اجازت نہ ہو. ہر کوئی اپنی کھڑکی کے پردے کو تھوڑا سا سرک کے دیکھے کہ باہر کیا ہو رہا ہے، اور میں نکلوں تو لوگ چاہے گھر بیٹھے مجھے بد دعائیں دے رہے ہوں، لیکن جو سامنے آئے وہ مجھ سے عزت سے ملے، مجھے سلوٹ کرے، مجھے جھک کے سلام کرے. اور جب میں کسی بازار میں پہنچوں گھر کی اشیاء خریدنے کے لیے تو وہاں جو ڈی سی کا عملہ ہے وہ مجھے بازار نہ جانے دے، میری گاڑی پھلوں سبزیوں سے ویسے ہی بھر دے. جیسے جو وزراء ہیں، جو سرکاری اہلکار ہیں، وہ میں نے دیکھا ہے کہ سڑکوں پہ جو ریڑیاں لگی ہیں وہ بھی وہاں سرکاری گاڑیاں زیادہ کھڑی ہوتی ہیں. وہ سرکاری اہلکار جن کی بدولت، جن کی سہولت کاری سے وہ ریڑی سڑک کے بیچ میں کھڑی ہے، وہ اس کے گھر کا سودا سلف اسی کی ذمہ داری ہے. میرا دل کرتا ہے کہ میں جب گھر سے نکلوں تو کہیں بھی مجھے روکا نہ جائے، میرے پاس کوئی لائسنس نہ ہو. بس میں کوئی مجھے روکنے کی کوشش کرے تو میرا پروٹوکول اسے دھکے مار کے پرے کرے. میرا دل یہ کرتا ہے، اور یہ دل میرا دن بدن اس کی خواہشات بڑھتی جا رہی ہے. اور میرا دل کرتا ہے کہ جب یہ پروٹوکول کی گاڑیاں گزر رہی ہوں تو میں ان کو روکوں، میں ان کے آگے کھڑا ہو جاؤں، ان سے ہاتھ جوڑ کے التجا کروں کہ خدا کے لیے عوام کے جذبات سے نہ کھیلے، عوام کا خون نہ چوسے، عوام کو ان کے حقوق دے. میرا یہ دل کرتا ہے کہ میں ایسے پروٹوکول پہ لعنت بھیجوں. میرا یہ دل کرتا ہے کہ میں ایسی ہوٹر مارتی ہوئی گاڑیوں کو کہیں دور پھینک دوں. میرا یہ دل کرتا ہے کہ کسی بم پروف گاڑی کو میں کسی سرحد پہ بھیج دوں کہ جاؤ وہاں جا کے اپنا مظاہرہ کرو، وہاں جا کے ریسیں لگاؤ. میرا دل کرتا ہے ہر پروٹوکول لینے والے کو گرے باندھ سے پکڑوں، لیکن میں ایسا کر نہیں سکتا، اس لیے کہ میرے اندر اتنی جرت نہیں. مجھے ڈر ہے کہ مجھے اٹھا لیا جائے گا، مجھے یہ پروٹوکول والے لے جائیں گے، مجھے غائب کر دیں گے.
لیکن آج یہ میرے ہاتھوں بچ جائیں گے، لیکن روز حشر کے روز ان کا گریبان ہوگا اور ہم عام آدمی جو ہیں ان کا ہاتھ ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔